नाज़रीन इकराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी सलाम पर आपके महबूब प्रोग्राम राह नजात के साथ एक बार फिर हाज़िर खिदमत। मैं आपकी मेज़बान शगुफ्ता यास्मीन और इस स्टूडियो प्रोग्राम की रौनक को, इसकी अहमियत और अफादियत को दोबारा कर रहे हैं वन ऑफ द लीडिंग यूनानी मेडिसिन कंपनी अतिया हब्स के फाउंडर, डायरेक्टर और प्रमोटर, हिंदुस्तान के सबसे मसरूफ़ और कामयाब तरीन हकीमों में से एक हकीम सुलेमान खान तूर साहब मिलकर इस्तकबाल करते हैं आपके हर दिल अजीज़ और मुअज़्ज़ज़ मेहमान का। पुरतपाक है मक़दम, खुशामदीद हकीम साहब। जज़ाकल्लाह, शुक्रिया, सलामत रहें। तो नाज़रीन, इससे पहले कि हकीम साहब का खूबसूरत कलाम आप सबकी समातों में रस घोले, एक छोटा सा वाक़या और फिर इंशाअल्लाह हकीम साहब की तरफ चलेंगे। नेकी छोटी या बड़ी नहीं होती, नेकी नेकी होती है और न जाने अल्लाह के नज़दीक उसका क्या मकाम और मर्तबा हो। हज़रत बिशर हाफ़ी, जब अल्लाह ताला की मार्फत उन्हें मिली तो वो शराब के नशे में थे, नंगे पाँव थे, और जब अल्लाह को पा लिया उन्होंने तो शराब को तो उससे तौबा कर ही ली, लेकिन उन्होंने फिर ताउम्र जूते या चप्पल नहीं पहनी, नंगे पाँव रहते थे और बगदाद में उनका बड़ा मकाम और मर्तबा था। एक शख्स बहुत हैरान हुआ कि लोग इन्हें क्यों इतनी इज्जत देते हैं, इतना एहतराम करते हैं, क्या सबब है। तो वो उनके टोह में लग गया। हालांकि टोह लेना नहीं चाहिए, लेकिन नेकी के कामों में तजस्सुस जो है कुछ ना कुछ तो चलता है। उसने देखा कि जुमे के दिन उन्होंने फ़र्ज़ अदा की और उसके बाद ना सुन्नत अदा की, ना नवाफिल का एहतमाम किया और निकल पड़े। एक कबाब वाले की दुकान के पास गए, उससे कबाब लिया और उसके बाद थोड़ा और आगे बढ़े, एक नान बाई के पास गए, उससे नान लिए और चल पड़े एक जंगल की जानिब। अब वो हैरान कि इस शख्स ने देखें कि ना सुन्नत अदा की, ना नवाफिल अदा किए, पेट की फिक्र से जो है वो परेशान किए हुए पीछे पीछे चलते गए। देखा कि वो जंगल में कुछ दूर आगे जाने के बाद एक टूटी फूटी सी कच्ची सी झोपड़ी के पास पहुंचे। उसका दरवाज़ा खोला, अंदर एक फालिज ज़दा बूढ़ा शख्स बैठा हुआ था। उसके पास गए, अपनी पगड़ी खोली, उसके पल्लू से उसका मुंह साफ़ किया, जो राल टपक रही थी उसे साफ़ किया, फिर अपने हाथों से लुक़मे बना बना कर उसे खिलाने लगे और कहने लगे, बाबा माफ़ करना, जुम्मे के दिन मुझे देर हो जाती है। तो कहने लगे कि बिशर, 1-2 साल नहीं, 14 साल से तू बहुत खामोशी से मेरी खिदमत कर रहा है। 1-2 बरस की बात नहीं है, ये निस्फ सदी का किस्सा है, 1-2 बरस की बात नहीं। तो बहुत से अल्लाह के नेक बंदे ऐसे होते हैं जो बड़ी खामोशी के साथ बंदों की खिदमत बजा लाते हैं। तो हमें ये चाहिए कि हम रोज़ाना एक नेकी ऐसी ज़रूर करें जो सिर्फ हमारे अल्लाह और हमारे दरमियान हो। यूँ तो नेकियां करनी चाहिए, कभी कभी लोगों को तरगीब दिलाने के लिए, तहरीज़ दिलाने के लिए नेकी का इजहार भी ज़रूरी है, लेकिन कोशिश ये करनी चाहिए कि छोटी हो चाहे बड़ी हो, एक नेकी दिन भर में ज़रूर करें। रात को जब सोने लगे तो अपना एहतसाब ज़रूर करें कि क्या आज हमने कोई ऐसा काम किया है जिसने हमारे दिल को अंदर तक सुकून या खुशी मैसर की, और अगर ऐसा है तो फिर आप काबिल मुबारकबाद हैं। यकीनी तौर पर अल्लाह ताला हमें भी और आपको ज़रूर इसका अजर तो देगा ही। अल्लाह के नज़दीक कुछ मकाम मिल जाए, इससे बड़ी बात नहीं हो सकती। अब चलते हैं हकीम साहब के पास। हम जानते हैं कि आपको बेसब्री से इंतज़ार रहता है हकीम साहब की खूबसूरत शायरी का। जी हकीम साहब। गज़ल का मतलब पेश कर रहा हूँ। जी इरशाद। मुझको साकी ने कभी जाम ने तन्हा समझा, मुझको साकी ने कभी जाम ने तन्हा समझा, और कभी गर्दिशे अय्याम ने तन्हा समझा, और कभी गर्दिशे अय्याम ने तन्हा समझा, और उनकी तजलील मेरे पास आके बैठ गई, उनकी तजलील मेरे पास आके बैठ गई, जब मुझे लज्जते दुश्नाम ने तन्हा समझा। वाह। जब मुझे लज्जत दुश्नाम ने तन्हा समझा, और जब मुझे लज्जत दुश्नाम ने तन्हा समझा, और मुझ में एक और कोई शख्स भी रहता है मगर, मुझ में एक और कोई शख्स भी रहता है मगर, ना खुदा ने मुझे असनाम ने तन्हा समझा। बहुत ना खुदा ने, मुझ में एक और कोई शख्स भी रहता है मगर, ना खुदा ने मुझे असनाम ने तन्हा समझा, और कामयाबी मुझे हासिल हुई खामोशी से, कामयाबी मुझे हासिल हुई खामोशी से, जब मुझे हसरत नाकाम ने तन्हा समझा। क्या कहते जब मुझे हसरत नाकाम ने तन्हा समझा। और मक्ते का शेर है, तूर साकी की तवज्जो का बन गया मरकज, तूर साकी की तवज्जो का बन गया मरकज,
جب سے بوسیدہ میرے جام نے تنہا سمجھا. بہت عمدہ. جب سے بوسیدہ میرے جام نے تنہا سمجھا, مجھ کو ساقی نے کبھی جام نے تنہا سمجھا, اور کبھی لذت اور کبھی مجھ کو ساقی نے کبھی جام نے تنہا سمجھا, اور کبھی گردش ایام نے تنہا سمجھا. بہت عمدہ حکیم صاحب. سمجھ میں نہیں آتا کس شعر کے لیے کیا جو ہے وہ ہم کیا کہیں. ہر شعر پہلے سے بڑھ کر ہے, پہلے سے بڑھ کر عمدہ ہے, بہت خوبصورت. جی تو چاہتا ہے بھی سدھا جی کا ہم انتظار کریں گے. ہمیں پتہ ہے کہ جو چیز ہماری سماعتوں میں سے کہیں جو ہے وہ محو ہو جاتی ہے یا رہ جاتی ہے تو سدھا جی اپنی خوبصورت آواز میں اسے دوبارہ پیش کر دیتی ہیں. شہناز صاحبہ فون لائن پر موجود ہیں آپ. ہیلو. جی بہن جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام, فرمائیے. جی میرے پاس سوال ہے لیکن میں اس کے پہلے کچھ بتانا چاہوں گی. مجھے بہت الرجی تھی, اسکن الرجی, لیکن 2 مہینے سے میں یہ نسخہ لے رہی ہوں. 1 چمچ السی, 1 چٹکی کھانے کا سوڈا. ماشاءاللہ مجھے اس سے بہت فائدہ ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. آپ کو جب بھی فائدہ ہو آپ حکیم صاحب کو دعاؤں میں ضرور یاد رکھا کیجیے. جی جی بالکل بالکل. جی پہلا سوال. جی میرا پہلا سوال ہے, چاول کی تاثیر کیا ہے؟ نزلہ سردی زکام والے کو چاول دے سکتے ہیں؟ ہاں. دوسرا سوال ہے, سردی کے موسم کے لیے کوئی پوشٹک لڈو بتائیے جو ہر عمر والا کھا سکے. ٹھیک ہے. تیسرا. جی جی. تیسرا سوال ہے میرا, کوئی مچھر یا زہریلا کیڑا کاٹ لے تو وہاں سوجن آ جاتی ہے, جلن ہوتی ہے, تو اس کے لیے کوئی گھریلو اپائے بتائیے. ٹھیک ہے. چوتھا. جی چوتھا سوال ہے, چھوارے یا کھجور دونوں کے فائدے بتائیے, اس میں سے کون سا زیادہ فائدے مند ہے؟ جی. اور 5واں سوال یہ ہے کہ خشخش یا تل کو بھونا چاہیے یا نہیں, یا بنا بھونے کھا سکتے ہیں؟ جی بہت عمدہ. ایسا لگ رہا ہے جیسے کسی باجی کے نسخے ہیں جو ہم پوچھنے کی یا بتانے تک کی جو ہے لوگوں تک پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں. جی حکیم صاحب, یہ تمام وہ باتیں ہیں جو خواتین کے درمیان بڑی مقبول ہوتی ہیں, خاص طور پر سردی کے موسم میں. چاول کی تاثیر. تو جس نسخے سے آپ کو فائدہ ہے وہ مکمل نسخہ یہ ہے کہ 1 چٹکی نمک زیتون کے پانی سے کھائیں اسے. جو السی 1 چمچ اور کھانے کا سوڈا آپ لیتے ہیں, وہ کھانے کا سوڈا 1 چٹکی اور نمک زیتون بھی لیتے تو ابھی تک مکمل فائدہ ممکن ہوتا ہے. تو نمک زیتون آپ نے ترک کیا, اس لیے شاید کچھ گنجائش باقی ہے. اور خشخش کو اور تلوں کو نہیں بھوننا چاہیے, ایسے ہی آپ کو ان کو پاؤڈر بنا لیں تب استعمال کریں. اور چاول کی تاثیر بادی اور ٹھنڈی ہے, نزلے کھانسی والے مریض کو نقصان دے سکتی ہے. گرم مزاج والے سے کھا سکتے ہیں. اور یہ نسخہ جو مضبوط بناتا ہے انسان کو سردی کھانسی, اور سردی کے موسم میں توانائی اور تحریک پیدا کرتا ہے جسم میں. تو وہ یہ ہے کہ السی 200 گرام اور سونٹ 100 گرام ان کو پاؤڈر کر لیں. السی کو ہلکا سا بھوننا چاہیے, زیادہ نہیں, اور پھر اس کو پاؤڈر کرنے میں بھی آسانی ہوتی ہے, اس کے فائدے بھی بڑھ جاتے ہیں. اور ان کو پاؤڈر کر کے رکھیں, آدھا چمچ کھائیں یہ, اور 1 چٹکی نمک زیتون کے ساتھ کھائیں. نمک زیتون پانی میں ملا لیں اور یہ استعمال کریں تو سردی یا سے لڑنے کے اور قوت مدافعت, جو بیماری سے لڑنے کی طاقت جسے کہتے ہیں, روگ پرتیرودھک شمتا ہندی میں کہتے ہیں, یہ بے حساب ہو جاتی ہے. پھر آپ پوری سردیاں بہت تحفظ محسوس کرتے ہیں. اور کیا ہے ان کا سوال؟ سردی میں وہ کون سے لڈو ہیں جو کھانے چاہیے؟ ہاں, سردی میں تو تل کے لڈو, گزک اور ریوڑی بھی کھا سکتے ہیں. اور کچھ لوگ گڑ بناتے ہیں. میں بھی گاؤں گیا تھا ابھی تو گڑ بنوا کے لایا. اس میں 5 کلو گڑ میں 200 گرام
सौंठ डाल देते हैं। अदरक का जो सूखा हुआ पाउडर होता है उसे सौंठ कहते हैं। तो वो हम लोग तो कोलू वाले को सौंठ दे देते हैं कि गुड़ बना कर दे दे। तो वो गर्म तबीयत का है और फेफड़ों को बड़ा साफ करता है। और आजकल जो आलूदगी है फिजाओं में, बड़े शहरों में, दिल्ली में, ये जो आलूदगी है, यानी क्या कहते हैं हिंदी में, प्रदूषण, तो इस प्रदूषण से हिफाजत करता है, फेफड़ों को बिल्कुल साफ रखता है। खांसी के मर्ज में बहुत अच्छा है, हाजमे में भी बहुत काम आता है। तो ये नुस्खा आप इस्तेमाल करें। जी, कोई जहरीला कीड़ा काट ले, मच्छर या कोई और इस तरह की चीज, तो जो सूजन आ जाती है हकीम साहब, उसे कैसे दूर करें? एंटी एलर्जिक चीजें लें और 2 चुटकी हल्दी, 1 चुटकी खाने का सोडा और 1 चुटकी नमक जैतून, ये फौरी तौर पर लेना चाहिए। इससे बहुत फायदा मुमकिन है। छुहारे या खजूर, दोनों में बेहतर कौन है? खजूर एक फल है जो जिसका पका हुआ रूप होता है, और छुहारा एक ऐसा उसी का रूप है, लेकिन ये पकने से पहले इसको खुश्क कर दिया जाता है। तो खजूर भी ताकतवर है, लेकिन छुहारा उससे भी ज्यादा ताकतवर है। आपको दोनों में से एक को चुनना हो तो आप छुहारे को चुन सकते हैं। बहुत शुक्रिया। इसी तरह शहनाज साहब, आपका भी शुक्रिया। बहुत उम्दा बातें आपके तवज्जुह से नाजरीन तक पहुंची। नवीद भाई, इस्तकबाल है आपका, बताएं क्या सवाल है? नवीद साहब, हमें सुन पा रहे हैं आप? नवीद भाई, हमें सुन पा रहे हैं? जी, सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी जी, एक नाती 7 साल का बोल नहीं पाता है। उम्र क्या बताई भाई? 7 साल का। जी हाँ, और क्या नाम, दामाद की शुगर बहुत है। ठीक है। वो बच्चा सुन पाता है, बोल नहीं पाता, सुनता है? सुन लेता है। ठीक है जी। जी हकीम साहब, 2 सवाल हैं। हाँ, बच्चे को ENT के पास तो आप जरूर ले जाते होंगे। उनकी दवाएं या मशवरे को मानते हुए माजून आर केयर आधा चम्मच सुबह और आधा चम्मच शाम खिलाया करें। तो उनको थोड़ा वक्त लगेगा, लेकिन फायदा हो सकता है। और दामाद मोहतरम को शुगर है, शुगर में जो दवाएं लेते रहें, इन्फेक्शन कभी ना होने दें। अक्सर शुगर वाले को पेट की प्रॉब्लम रहती है और वो इन्फेक्शन कहलाता है, तो पेट ठीक रखें। और 2 तरीका इलाज है शुगर को कंट्रोल करने के। एक तो वो दवाएं आप खाते हैं जो खाते रहें, और अगर आपको जैतून का असली सिरका चले, नकली मत लेना, नहीं तो और नुकसान हो जाएगा। बहुत सी कंपनियां नकली बना के मार्केट में डाल रही हैं। तो 2-3 चम्मच सुबह नाश्ते के बाद, 2-3 चम्मच शाम को इसको पानी में मिलाकर पी लिया करें। इससे काफी फायदा मुमकिन है। और जिन लोगों को ये सिरका नहीं चलता और ठंडा लगता है या नजला खांसी हो जाता है, तो उन्हें चाहिए कि गोंद आता है एक जामुन का गोंद, 1 चुटकी दिन में 2-3 बार, खाने से पहले, खाने के बाद 1-1 चुटकी, इसको मैं चुटकी कहता हूँ, लिया करें। ये दुनिया की तेज तरीन रॉ मटेरियल में से है। इससे ज्यादा फायदा मैंने किसी और दवा में, यूनानी आयुर्वेदिक दवा में नहीं देखा। कभी आप इसे असली खरीद कर इस्तेमाल करके देखें, मोहतरम भी फायदा उठा सकते हैं इंशाअल्लाह। शीनी, थोड़ा सा इंतजार, आपसे पहले दयावती जी फोन लाइन पर मौजूद हैं। जी बताइए बहन, क्या सवाल है? वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम सलाम। वालेकुम भाई साहब। जय हिंद, स्वागत है हमारी बहन का। भाई साहब, आज मेरे भी 4-5 क्वेश्चन है। जी बताइए। एक तो ये बताओ, जेंट्स है, उनके सिर में ऐसे बोल रहे हैं कि
खून इकट्ठा हो गया, नसें जम मतलब गांठ होगी, तो उसका क्या करना चाहिए? और खून ज्यादा बनता है मतलब, और खून गाढ़ा होना और ये ब्लॉकेज होना, ये एक ही बात है क्या? ठीक है। और दूसरा ये है कि हाथ सुन हो जाते हैं, दोनों हाथ, वो लेडीज है 43 साल की। और तीसरा ये है भाई साहब की सर्दी वजह से आप बता रहे हो ना, तो मैं बेटी के गई थी, मैं बेटी के लिए लड्डू बना के आई हूँ। मैं भी सोच डाल के, काली मिर्च भी डाल के, और ये मखाने, गूंद और बादाम, बहुत सारी चीजें डाल के लड्डू बना के आई हूँ, और हर साल बनाती हूँ मैं। और मैं तो दीदी से चाह रही थी कि अपने भाई को भी खिलाऊं ये चीजें, ये मैं बहुत बनाती हूँ सर्दी में। और एक बात और है भाई साहब, ये कि शुगर वाला जैसे गोंद लेता है जामुन का, तो वो सिरका भी ले सकते हैं साथ में, तो कोई नुकसान तो नहीं है, क्योंकि मेरे हस्बैंड तो एकदम ठीक हो गए 100% सारी चीज खाकर। शुक्रिया अल्लाह का। वे तो बहुत इतने अच्छे हो गए ना, बहुत अच्छे 100%। शुगर भी ठीक हो गया, ब्लड प्रेशर भी ठीक हो गया, मोटापा भी थोड़ा थोड़ा झड़ गया, बस पेट रह रहा थोड़ा, और घुटने भी ठीक हो गए। और बहुत दुआ देते हैं भाई साहब, सबको नुस्खे बताते रहते हैं, और बहुत दुआ करते हैं आपके लिए, पूजा में भी, बाहर भी बैठे अच्छे से। तो मेरे लिए 4-5 बता दें। ठीक है दयावती जी, थोड़ा सा इंतजार, शीरीन का सवाल ले लें। जी आपका भी शुक्रिया। जी शीरीन बताएं क्या सवाल है? अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि व बरकातुहू। यकीन साहब, आज आपकी तबीयत कैसी है? हाँ थोड़ी बेहतर है, दवा खाकर आया हूँ, हाजिर हुआ हूँ। उधर से मैं चाहूँ भी तो रुक नहीं पाता, जब तक मैं ज्यादा बीमार ना हूँ रुक नहीं पाता, क्योंकि आप लोग मुझे याद बहुत करते हैं, मेरा भी घर पर दिल नहीं लगता। और खास तौर पर ये चैनल है जहाँ पर बहुत अच्छे लोग, बहुत मुअद्दब लोग आते हैं। तो मैं दवा खाकर आया हूँ, 3-4 दिन ये बुखार जो वायरल है ये परेशान करता है। आप कैसे हैं? जी अल्लाह का करम है, अल्लाह आपको सलामत रखे इंसान। बहुत बहुत दुआएं हैं, बहुत दुआ कर रही हूँ, कल से सुना है आपके बारे में, बहुत दुआ लगा। जज़ाकिल्लाह। जी बताएं शीरीन, कोई सवाल भी है? और मेरे 3 सवाल हैं। कल मेरी लाइन कट हो गई थी जी। और हकीकत भी कुछ पेश करना है मुझे। जी बताइए पहला सवाल। जी पहला सवाल, नाना की उम्र 70 साल के करीब है, बीपी हाई और शुगर के मरीज हैं, और अभी 3 महीने पहले उनके चेहरे पर फालिज का अटैक हुआ था, जिसकी वजह से उनका मुंह एक तरफ को टेढ़ा हो गया था। अल्हम्दुलिल्लाह वो परेशानी तो ठीक हो गई किसी और दवा खाने से, लेकिन अभी 8 दिन पहले उनके कुत्ते का ऑपरेशन हुआ, जो स्टोन से भरा हुआ आया था रिपोर्ट में। उनकी शुगर और फालिज का अटैक दोबारा ना हो, इसके लिए मैंने उन्हें जैतून का सिरका लेने के लिए कहा, तो उनके डॉक्टर उन्हें ये सिरका लेने से मना कर रहे हैं। डॉक्टर ऐसा क्यों कह रहे हैं? क्या पित्ते के ऑपरेशन वाले के लिए सिरका नहीं लेना चाहिए? और अगर लेना चाहिए तो ऑपरेशन से कितने दिन बाद ये सिरका ले सकते हैं? और क्या आपका वो नींबू अदरक लहसुन वाला नुस्खा भी ले सकते हैं पित्ते के ऑपरेशन वाले मरीज? ठीक है, और कोई सवाल शीरीन? जी दूसरा सवाल है, पापा की उम्र 57 है, उनका पेट एक बार में साफ नहीं होता है, एक बार नाश्ते से पहले और दोबारा नाश्ते के बाद भी जाना होता है, कभी कभी 2 से ज्यादा बार भी हो जाता है, और उनके हाथों में हकीकत कुछ कपड़ी जैसी निकलती है, गर्मी सर्दी दोनों में काफी टाइम से। वो आपका वो 3 चीजों वाला धनिया, मेथी, आंवला और नमक जैतून 1 चुटकी उसका ले रहे हैं 3 महीने से, अभी उन्हें फायदा नहीं हुआ है। बाकी लोगों को तो फायदा है, जिसको बताती है, सिवाय पापा के, और उन्हें पेशाब की तकलीफ की शिकायत है काफी ज्यादा। ठीक है, तो उनके लिए कोई और नुस्खा? ठीक है, सुनिए। और तीसरा सवाल, हाँ जी, अगर कोई फालिज वाला मरीज को हम ये नींबू अदरक वाला नुस्खा ना बना सके, तो उसके लिए हकीम साहब की कौन सी दवा है बनी बनाई? ठीक है जी हकीम साहब। और मुझे कुछ पेश भी करना है हकीम साहब के लिए। क्या करना है? क्या करना है? जी शीरीन क्या फरमाया? जी मैं कुछ हकीम साहब के लिए कहना चाहती हूँ। कुछ कहना चाहती हैं?
جی حکیم صاحب اجازت. شیرین کچھ کہنا بھی چاہتی ہیں. جی بتائیے شیرین. اتنی سی دعا ہے میری قبول ہو جائے کہ آپ کی ہر تکلیف صدقے میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں دور ہو جائے. چلیں ہم نے مکمل کر دیا. رابطہ نہیں رہا, انشاءاللہ پھر آپ کبھی جب ہمارے رابطے میں آئیں گی کال کریں گی تو ضرور سنا دیجیے گا. جی حکیم صاحب سوالات شیرین کے جو ہے وہ آپ نے سنے. کہاں سے شروع کریں؟ نانا سے شروع کریں. 70 سال جن کی عمر ہے, فالج کا اثر ہو گیا ہے. دور ہو جائے, منظور ہو جائے, مغرور ہو جائے, وہ ایک غزل آتی تھی. ہاں ہاں. اگر دلبر کی رسوائی ہمیں منظور ہو جائے. یاد ہے نا آپ کو کہ صنم تو بے وفا کے نام سے مشہور ہو جائے. بہت ماشاءاللہ اچھی غزل, فلموں کی ہے یہ. تو آپ کا شعر تو پورا مجھ تک نہیں پہنچ سکا, لیکن میں اس کا مفہوم سمجھ گیا. اللہ آپ کو سلامت رکھے. نانا کا سوال ہے کہ ضعیف العمر ہیں اور ہاتھ سن ہو جاتے ہیں, نسیں یا خون جام ہو گیا ہے, یہی سوال تھا نا؟ انہیں فالج کا اٹیک ہوا تھا حکیم صاحب. ان کا منہ جو ہے وہ تھوڑا سا ایک طرف کو ٹیڑھا ترچھا ہو گیا ہے. اب وہ جاننا چاہتی ہیں کہ انہیں وہ سرکہ دیا جا سکتا ہے, وہ جو آپ سرکہ لہسن ادرک وغیرہ کا بتاتے ہیں. زیتون کا سرکہ دینے سے معالجین منع کر رہے ہیں, زیتون کا سرکہ نہیں دینے دے رہے. تو کیا اس کی اجازت آپ کی طرف سے ہے؟ اور اگر کسی شخص کو وہ لہسن ادرک کا محلول نہ دینا ہو, وہ موافق نہ آئے, تو اس کے لیے پھر الٹرنیٹ کیا ہے؟ ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. یہ تو ان کے نام. دیکھیے جب آپریٹ کیا جاتا ہے, جی جب کسی حصے کو آپریٹ کیا جاتا ہے تو کھٹی چیزوں کو منع کرتے ہیں 1-2 مہینے تک, تاکہ وہ جو اس میں پیوند کاری ہوئی ہے اس کو نقصان نہ پہنچے. تو معالجین نے صحیح کہا ہے, آپ ان کی بات پر عمل کریں اور اس کی جگہ پر آپ انہیں نمک زیتون اور کھانے کا سوڈا 1 چٹکی پانی میں ملا کر دیں. تو وہ چربی کو کم کرے گا, وزن کو کم کرتا ہے اور خون کو پتلا کرنے کی صلاحیت ہے. اور یہ فالج بھی نہیں ہونے دیتا, کیونکہ یہ چربی کو نکال دیتا ہے. جس چربی کی آمیزش سے خون گاڑھا ہوتا ہے, یہ اس کو ختم کرتا ہے. اور اگر ڈائبٹیز بھی ہے تو ان کو آپ گوند جامن 1 چٹکی دیا کریں. تو یہ کام وہی کرے گا, لیکن اس میں کھٹاس نہیں ہے. تو کھٹی چیزیں آپریٹ ہونے کے وقت پر منع کر دی جاتی ہیں. آپ 2 مہینے بعد دیں تو بہتر ہوگا. جی. اور ان کے پاپا کو جو ہے وہ قبضیت رہتی ہے, مطلب ایک بار میں مکمل جو ہے وہ ان کو جیسے کہتے ہیں کہ فراغت نہیں ہوتی. ناشتے سے پہلے, ناشتے کے بعد انہیں جانا پڑتا ہے جائے ضروری کے لیے. تو ایسے میں وہ کیا کریں؟ کبھی کبھی ارنڈی کا تیل 1 چمچ یا 2 چمچ پی لیا کریں 1 دن میں, کبھی کبھی. تو اس سے آنتوں کو چکنائی ملتی ہے, جو پھر فضلات اچھے سے سرکتے ہیں آگے. اور مستقل طور پر یہ سونٹ, زیرہ, اجوائن, دھنیا, میتھی کا دانہ, ان کا پاؤڈر بنا کے رکھ لیں ہم وزن. اور نمک زیتون 1 چٹکی 2 گلاس پانی ملا کر یہ دیا کریں. متواتر دیں تو اس کا نظام درست ہونا ممکن ہے. جی 2 کالرز کافی دیر سے فون لائن پر ہیں. سونم پہلے آپ سے مخاطب ہیں, پھر حسنہ صاحبہ آپ کا سوال بھی لیں گے. جی سونم بتائیے کیا سوال ہے. وعلیکم السلام. جی میرے سر کے بال بہت زیادہ جھڑ رہا ہے اور کئی سارے نسخے بھی کیے ہیں, لیکن پھر بھی سر کے بال جو ہے بہت زیادہ جھڑ رہا ہے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. حسنہ صاحبہ آپ فون لائن پر موجود ہیں؟ جی جی السلام علیکم. وعلیکم السلام, بہت شکریہ انتظار کرنے کے لیے. جی بتائیے کیا سوال ہے. ارے حکیم صاحب اتنے دن تک نہیں آئے, ہم لوگوں نے 1 دن بھی ناغہ نہیں کیا, ڈیلی ان کا پروگرام ریپیٹ دیکھتے رہے. لگ رہا تو شاید حکیم صاحب کی طبیعت ناساز ہے. آج ہم آپ سے بہت ضروری بات یہ کرنا چاہ رہے کہ ہماری بہن جو سالوں سے پریشان تھی, اس کے جو پیٹ پہ تھوڑا تھا, چھوٹا سا تھا, لیکن اتنی دوائیوں سے فائدہ نہیں ہوا. حکیم صاحب نے جو سوڈا بتایا تھا اس سے بالکل ٹھیک ہو گیا. یہ ہم بہت شکر گزار ہیں حکیم صاحب سے. اور دوسری چیز یہ ہے کہ ہمارے شوہر کی بھتیجی کی طبیعت جب بہت خراب تھی,
کہیں سے فائدہ نہیں ہوا. حکیم صاحب کی دوائیوں سے ماشاءاللہ وہ بالکل صحت مند ہو گئی. ہم لوگ بہت شکر گزار ہیں حکیم صاحب سے. ان کی دوائیوں سے مطلب ہمارے یہاں دونوں لوگ بالکل اچھے ہو گئے. اور ایک اب ہمارا 2 سوال ہے. جی تفصیل سے بتائیے آپ نے کیا لیا. بہت حکیم صاحب جب بچی کو آپ نے کالا گون بتایا تھا اور اس کو بعد میں جب اس کی حالت مطلب زیادہ ہی کمزور ہو گئی تھی تو اس کو آپ نے ٹی کیئر کیپسول بتایا تھا. اور بہن کو ہماری کھانے والا سوڈا دیا تھا حکیم صاحب. بیچ میں بہت مطلب 2 مہینہ کا کھایا. اس کے بعد پھر آپ نے بولا نہیں فائدہ ہو رہا تو بند کر دو, لیکن وہ کھاتی رہی. 2.5 مہینے پر اس کی جو پھڑیاں الٹی تھی وہ سیدھی ہو گئی. اللہ جانے کیسے کیا ہوا, بالکل چھوٹ گئی, بالکل مطلب ایک دم صاف ہو گیا. وہ بہت شکریہ ہے. اور آپ سے ہمارا ایک حکیم صاحب ہمارا 2 اور سوال ہے. جی ہلو جی پہلا سوال. جی جی ہم حکیم صاحب ہم یہ جاننا چاہ رہے تھے کہ دودھ میں چھوارا ڈال کے ابال کے کیا مطلب شوہر کو کھلا سکتے ہیں؟ ویسے ان کی شوگر مطلب بڑھی رہتی ہے. گوند بھی کھا رہے ہیں, جامن گوند بھی لے رہے ہیں اور خالی گوند بھی دے رہے ہیں. اور ان کو آج کل کمر میں چمک پڑی ہوئی ہے اور سکائی وکائی کر رہے ہیں, لیکن کبھی آرام لگ جاتا ہے, کبھی پھر ویسے ہی جاتا ہے. اور دوسرا سوال یہ ہے کہ صاحب کہ ہم نمک زیتون لیتے ہیں 4-5 دن میں ہم ایک دم دبلے ہو جاتے ہیں, پھر ہم چھوڑ دیتے ہیں, تو کوئی حرج تو نہیں ہے ایسا؟ مطلب لیتے رہیں چھوڑ کے ہیں تو کوئی حرج تو نہیں ہے؟ بس یہی 2 سوال ہیں ہمارے. جی بہتر. جی حکیم صاحب. ہاں اپنے شوہر کو 2 چھوارے سے زیادہ نہ دیں ایک وقت میں, اور 2 بار دے سکتے ہیں. اور شوگر کے لیے جو وہ لوگ وہ لے رہے ہیں گوند جامن, وہ 2 سے 3 بار ایک چٹکی لے سکتے ہیں. اور نمک وہ سوڈے کے پانی سے دیا کریں تو زیادہ بہتر ہے. ایک چٹکی سوڈے کے پانی سے دیا کریں تو بہت بہتر ہے. اور دیکھیے میں بتاتا ہوں کہ میرا مشورہ آپ لوگوں تک پہنچے, ایمان اللہ, اور پھر میرا اس پر کوئی اختیار نہیں رہتا. پھر آپ کے بھروسہ اور اللہ پر یقین ہی کام کرتا ہے. تو دیر سے فائدہ, دیر آئے درست آئے, لیکن ان کو فائدہ ہو گیا. میں بھی پریشان ہو جاتا ہوں جب کوئی یہ کہتا ہے کہ 1 مہینہ ہو گیا یا 2 مہینے ہو گئے کچھ فائدہ نہیں ہوا, تو میں خود پریشان ہو جاتا ہوں کہ میرے مشورے سے فائدہ نہیں ہوا. تو مجھے کہیں نہ کہیں ایسا لگتا ہے کہ میری عزت کم ہو گئی. تو پھر میں کبھی کہہ دیتا ہوں بھئی اگر فائدہ نہیں ہو رہا تو چھوڑ دیجئے. لیکن ان کی یہ متواتر کوشش, انہوں نے چھوڑا نہیں اور اللہ نے ان کو فائدہ دے دیا. میری بھی کہیں نہ کہیں عزت ہو جاتی ہے. اور یہ نسخے آپ عام کر دیں, سب جگہ پھیلا دیں. اور یہ نسخے بڑے قیمتی ہیں. جی حکیم صاحب, یہ خود نمک زیتون لیتی ہیں, ان کے بارے میں کیا رہنمائی ہے؟ دبلی ہو جاتی ہیں جب یہ نمک زیتون لیتی ہیں تو. ہاں اگر دیکھیے دبلی ہو جاتی ہیں تو صحت کی غذائیں بھی ساتھ میں لے سکتے ہیں. چھوڑ دیتے ہیں تو موٹے ہو جاتے ہیں. تو آپ اس کا اوزان اور اس کی خوراک 1 بار لینا ہے یا 2 بار لینا ہے یہ خود طے کریے. اور یہ اچھا نسخہ ہے, دنیا کا بہترین نسخہ کہلاتا ہے. لوگ پریشان ہو جاتے ہیں اپنا موٹاپے کے لیے. نمک زیتون کا نسخہ دنیا کا وہ نسخہ ہے جو باقاعدہ اثر انداز ہوتا ہے. دیکھنے میں یہ 1 چٹکی زیتون کا نمک اور 1 چٹکی کھانے کا سوڈا ہے, لیکن میں نے اپنے تجربے میں اس سے تیز ترین نسخہ آج تک نہیں دیکھا. دیکھیے یہ چٹکیوں کے نسخے ہیں, چٹکلوں کے نسخے ہیں, اور یہ کام بہت آتے ہیں. کسی پر کام نہ کرے تو میں بری ذمہ ہوں, کیونکہ یہ بیشتر لوگوں کو فائدہ پہنچاتے ہیں. جی سونم کے سر کے بال جھڑتے ہیں, وہ کیا کریں؟ دیکھیے بالوں کے لیے تو طے شدہ ایک نسخہ ہے. بالوں کے علاج کے لیے یا چہرے کی صفائی کے لیے, چہرہ شاداب رہے اور
قد کی درازی کے لیے، اپنی ایک ایج ہے قد دراز ہونے کی، اس کی درازی کے لیے اور محاسوں کے لیے اور بالوں کے لیے ایک کامیاب نسخہ وہی گوند مورنگا سفید 1 گرام کھایا کریں دن میں 1 بار، اور اپنی حسب حیثیت پانی سے دودھ کے ساتھ یا ناریل پانی کے ساتھ لے سکتے ہیں. کچھ لوگ چاہیں تو 1 چمچ شہد میں ملا کر بھی اس کو کھا سکتے ہیں. ایسا نسخہ بھی میں نے نہیں دیکھا جو بالوں کو اتنا گھنا اور دراز رکھتا ہے، اور میں بھی انہی سب امراض میں مبتلا ہوں، اور اپنے بالوں کی حفاظت میں اس سے کرتا ہوں. 60 سال کم و بیش میری عمر ہے، اور میرے بال اپنے ہم عمروں میں سب سے زیادہ اور یعنی کافی گروتھ ہے. یہ نسخہ آپ لوگ بھی لے سکتے ہیں. جی، رضیہ اور محمد اعظم صاحب دونوں فون لائن پر موجود ہیں. دیاوتی جی کے سوالات بھی محفوظ ہیں. دیاوتی جی کے سوالات پہلے لے لیتے ہیں، مزید انتظار مناسب نہیں ہے. حکیم صاحب، سر میں خون اگر جم جائے، بلڈ کلاٹنگ ہو جائے، تو اس کے لیے کیا کیا جائے؟ ہاں، 2 چٹکی ہلدی اور 1 چٹکی کھانے کا سوڈا اور 1 چٹکی یہ نمک زیتون لگاتار 1 بار یا 2 بار لیا کریں. اس سے کلاٹنگز اور زائد چربی، جو زیادہ چربی ہو جاتی ہے اور ہاتھ سن ہوتے ہیں، پیر سن ہوتے ہیں، نسوں میں پرابلم ہے اور فلیکسیبلٹی نہیں رہتی، اور وزن کم کرنے کے لیے، دماغی تحریک کے لیے، دماغ سے خون تیزی سے بہانے کے لیے، اور ان سب امراض کے لیے آپ یہ لے سکتے ہیں. جی، ہاتھ سن ہو جائے اگر تو کیا کیا جائے؟ یہی نسخہ جو میں نے بتایا ہاتھ سن ہونے کے لیے بھی کافی کارگر ثابت ہو سکتا ہے. جی، گوند جامن یا جامن کا سرکہ دونوں ایک ساتھ لیا جا سکتا ہے؟ ہاں، اگر ضرورت پڑے تو ایک ساتھ لے سکتے ہیں. جی، بہت شکریہ. رضیہ صاحبہ کے سوالات شامل کر رہے ہیں. حالانکہ دیاوتی جی نے اور بھی بہت پیاری پیاری باتیں کی تھی، لیکن چونکہ وقت کم ہے اور یہ دونوں کالرز منتظر ہیں، رضیہ صاحبہ مخاطب ہیں، آپ سے فرمائیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہاں جی، میں نے بہت خوشی ہوئی ہے جی، میں نے فون لگ گیا. میں بہت دیر سے فون لگا رہی ہوں، لگتا ہی نہیں سیگا. مینو تو اتنا تھوڑا پروگرام بہت ہی ودیا لگتا، بہت زیادہ ودیا لگتا. ہر وقت دعا منگدی ہوں تھوڑے واسطے، اللہ زندگی رکھے، صحیح سلامت رکھے. میں نا گوڈے میرے بہت زیادہ دکھتے سی گوڈنے. میں سیا گوند منگوایا تھی، میں آپ کا پروگرام سن کے ہی منگاؤں رہنی ہاں. وہ میں 1 ڈبہ پورا کھانے والا ہو گیا، میرے ہٹے نہیں گوڈے، اور باقی ٹھیک آ. میں جہاں چورن آ وہ بھی کھانی ہوں ہاں. نمک جتون بھی منگایا ہوا، نمک جتون کا سرکہ بھی منگایا ہوا، وہ بھی لے رہی ہاں. ہوں پھر میں فون کریا سی بھی میرے گھٹنے ہٹے نہیں، پھر وہ کہنے ٹیکے والے کیپسول منگوا لا، پھر میں وہ بھی منگوا لے. ہوں میرے فرق پیا ہوا بہت، پر اجے پورے نہیں ہٹے. کچھ فائدہ ہوا ہے آپ کو؟ مینو ہوں اگے نالوں فرق پی گیا گوڈیاں نوں. گھٹنے میرے بہت زیادہ دکھتے سی، ترن تو بہت تکلیف ہوں سی. ہوں فرق ہے گا جب میں کیپسول کھا رہی ہوں. کیپسول دی 2 ڈبے منگائے تھی، 1 ڈبی ہے میرے کو ہجے، 1 کھا رہی ہوں. تھوڑے رہ گئے میرے کو، 10-12 کیپسول رہ گئے. فائدہ ہے شگفتہ، معلوم کر کتنا فائدہ ہے. ہم پنجابی تو جانتے نہیں. مجھے تو بہت عمدگی سے سمجھ آ رہی ہے حکیم صاحب. میرا تو دن بن گیا ان کی خوبصورت باتیں سن کے. مجھے پنجابی آتی بھی ہے اور بولنی بھی اور سمجھ میں بھی. یہ بتائیں رضیہ صاحبہ، آپ کو کتنا % فائدہ ہوا؟ حکیم صاحب یہ جاننا چاہ رہے ہیں. میرے پہلے دکھتے سی وہ نہیں دکھتے، جی میرے گوڈے ترتی دے ہجے تھوڑے تکلیف ہوں، ترن کی تکلیف ہوں، بیٹھی کھڑی سے نہیں دکھتے. جی، بیٹھی یا کھڑی ہو تو ان کے ٹخنوں میں درد نہیں ہوتے، یا گھٹنوں میں ان کے گوڈے جس کو کہہ رہی ہیں اس میں درد نہیں ہوتا، لیکن یہ ہے کہ سوجن جو تھی وہ کم ہو گئی ہے، درد باقی ہے. ہاں جی، سوجن کم ہوگی، درد اجے ترتی تو ہوں، بیٹھے تو نہیں ہوں. چلتی ہیں جب ٹرتی ہیں تو ان کو جو ہے وہ درد ہوتا ہے، بیٹھی ہوتی ہیں تو ان کو درد نہیں ہوتا. نہیں وہ نہیں ہوں درد.
ਸੁਣਦਾ ਠੀਕ ਹੈ। ਉਹ ਨਾ ਕੀ ਆ, ਮੈਨੂੰ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਪੈਂਦਾ, ਉਹ ਕਿਸੇ ਦੇ ਘਰੇ ਵੀ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਪੈਂਦਾ, ਘਰ ਦਾ ਕੰਮ ਵੀ ਕਰਨਾ ਪੈਂਦਾ। ਮੇਰੀ 66 ਸਾਲ ਦੀ 67 ਦੀ ਉਮਰ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਆ। ਮੇਰੇ ਕੋਲ 3 ਬੱਚੇ ਨੇ, ਬਿਨਾ ਮਾਂ ਬਾਪ ਕੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕੇਅਰ ਕਰਨੀ ਪੈਂਦੀ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਖਾਤਰ ਕਿਸੇ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰਕੇ गुजारा करना पैंदा, मैनू काम करना पैंदा, जरूरी है। ठीक है, अब आप सुनिए। बिल्कुल, अल्लाह आपको तंदुरुस्ती वाली जिंदगी दे। आमीन आमीन, मैं दुआ करियो मेरे वास्ते। आमीन, जरूर जरूर रजिया साहबा, थोड़ा सा इंतजार, बड़ी खुशी हुई आपकी बातें सुन के। आजम भाई का सवाल ले रहे हैं। जी आजम भाई, जी आजम भाई सुन पा रहे हैं? यस सर, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम। जी आजम भाई। वालेकुम अस्सलाम। ऐसा कि मैं हार्ट पेशेंट हूँ, मेरे स्टेंट पड़ा हुआ था, सन 12 में स्टेंट पड़ा था, तो मैं दवा खा रहा हूँ। आपने जो बताया था ये सिरका, ये भी मैंने इस्तेमाल किया है। अच्छा, लेकिन उससे मुझे खांसी हो गई। अच्छा, अब वो प्रॉब्लम तो मेरी सही है, डेंगू हो गया था तो प्लेटलेट्स मेरी कम हो गई थी, तो मैं भी 4-5 दिन एडमिट रहा, और मेरी कौड़ी पे दर्द होता है बहुत। वो कौड़ी पे दर्द अब भी मेरे होता रहता है, वो जाता नहीं है मेरा। और मुझसे पैरों में जब मैं बैठ जाता हूँ हाजत के लिए, तो मुझसे पर उठा नहीं जाता है, बड़ी परेशानी होती है मुझे। और मेरी बेटी है, उसके चेहरे पे कुछ दाने टाइप के हो जाते हैं, उस पर दाग पड़ना है, निशान नहीं जाना है मेरी बेटी के चेहरे पे। ठीक है, आप रहनुमाई फरमाए मेरे लिए। ठीक है, सुनिए आजम भाई। जी हकीम साहब। हाँ, कभी भी किसी को डेंगू हो जाए तो याद रखें, फौरन पपीते का पत्ता 4-5 इंच का या तो पीस के पी लें या चबा के खा लें। ये दुनिया की सबसे तेज असर डेंगू की दवा है। अपने डॉक्टर का भी इलाज लें, मना नहीं करता, लेकिन ये जो प्लेटलेट्स कम होती है, इसको फौरी तौर पर आपकी ज़रूरत के मुताबिक कर देता है। और हार्ट के लिए आप वो ले रहे हैं, अच्छा है। और वेस्टर्न टॉयलेट नहीं है आपके पास, शायद ज़रूरी है कि आपके घर में वेस्टर्न टॉयलेट, कुर्सी वाला शौचालय हो, तो आप बहुत सलामत रहेंगे, घुटने वगैरह अच्छे रहेंगे। और अगर है उसके बावजूद ऐसा है तो गोंद सियाह आधा ग्राम 2 मरतबा खा सकते हैं। इससे आपके घुटनों की रिपेयर, कमर की, नसों की, पट्टों की रिपेयर होती है। ये दुनिया की बेहतरीन रॉ मटेरियल मानी जाती है। और एक और रॉ मटेरियल आता है जो आपकी बेटी से वाबस्ता, जो चेहरे पर निशान, पुराने निशान और नए जो दाने आते हैं, उनको रोकने के लिए बस 1 चुटकी नमक जैतून 1 या 2 गिलास पानी मिलाकर एक बार उन्हें पिला दिया करें। इंशाअल्लाह उनकी तंदुरुस्ती और चेहरे की रौनक बरकरार रह सकती है। जी हकीम साहब, आपके कुछ बहुत प्यारे कॉलर्स ऐसे हैं, जब उन्हें फ़ायदा होता है तो वो अपने जज्बात में मगलूब होकर के जो है काफ़ी लंबा उनका रहता है गुफ्तगू का दौरानिया, मुनक़ता करना उनकी बात को दरमियान में अच्छा भी नहीं लगता। रज़िया साहिबा ने बहुत तफसील से अपने शौक़ का भी इजहार किया, आपसे मोहब्बत का भी इजहार किया, अपनी तकलीफ़ और दुख दर्द का भी जो है बयान किया। अब आपकी रहनुमाई दरकार है। हाँ, फ़ायदा तो इन्हें है तकरीबन 50-60% जो मैं समझ सका हूँ जी। और हर शख्स के साथ अपनी मजबूरियाँ के साथ जी रहा है आदमी, चाहे मैं हूँ या आप हैं और चाहे रज़िया हूँ। अल्लाह उसमें आसानी करता जाता है अगर हम अल्लाह से शिकवा ना करें। और हालात कमोबेश होते ही रहते हैं, मेरे भी और आपके भी। अल्लाह ताला इनको खूब सलामती से सेहत के साथ ज़िंदगी दे, और हमें इनकी दुआओं की ज़रूरत है। और ज़्यादा फ़ायदे के लिए आप अलसी को हल्का सा भून लें। अलसी को इंग्लिश में फ्लैक्सीड कहते हैं, और हल्का सा भून लें और आधा चम्मच अलसी खाएं। और टी केयर आप कैप्सूल खा रहे हैं, जो उस टी केयर के साथ आधा चम्मच अलसी खाया करें दिन में 2 बार। और अगर वेस्टर्न टॉयलेट नहीं है तो वो लगाना ज़रूरी है। और
اللہ تعالیٰ اپنے غیب سے آپ کی مدد کرے، اور کام کرنا ضروری جس کو ہوتا ہے، میں سمجھ سکتا ہوں اس پہ کتنی بڑی ذمہ داری ہوتی ہے، اللہ آپ کے لیے آسانی ضرور کرے گا انشاءاللہ۔ کرنل ورما، تھوڑا سا انتظار، آپ سے بھی بات کریں گے۔ غفار صاحب پہلے جو کہ اس بزم میں آئے ہیں تو ان کا حق پہلے ہے۔ جی غفار بھائی فرمائیے، کیا سوال ہے؟ وعلیکم السلام۔ یہ کہنا، یہ کون نمک منگا تھا، جیتون نمک، 1 مہینہ ہو گیا، ہماری بیوی کھا لی، ابھی تک ان کا تھوڑا بھی وزن کم نہیں ہوا۔ اور دوسری بات ایسا ہے، جو ناخن ہے نا، ناخن جی وہ اندر ہی اندر گھستے جا رہا ہوں کہ تب یہ کر رہا ہوں نا، تو کل ایک ڈاکٹر کے پاس جاتا ہے، بولا ناخن نکالنا پڑے گا، ابھی دوسرے ڈاکٹر کے پاس گیا تو گولی دیا، وہ ہفتے میں گولی کھا بولے 3-4 مہینے۔ وہ جوتا پہن رہا ہوں نا کبھی کام پہ، تو یہ ہوتا ہے چپل پہنا تو اتنا یہ نہیں لگتا، کبھی کبھی میں گاڑی چلاتا نا، کبھی 12 گھنٹے 14 گھنٹے۔ وہ جوتا تنگ ہے آپ کا؟ نہیں، ایک دم نائکی کا پاورفل جوتا ہے، کچھ نہیں ہوتا، 20 گھنٹے ہی پہنا نا، کچھ نہیں ہوتا وہ۔ ٹھیک ہے، ابھی وہ ڈاکٹر صاحب نے کیا کرے گا، گولی دیے، ہفتے میں گولی کھا بولے، اس کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ ٹھیک ہے، تھوڑا سا انتظار۔ دوسری بات، ایک سیاگون منگایا تھا وہ، جی تو وہ گھر میں رہتا تو کھاتا ہوں، اگر باہر جاتا تو نہیں رہتا ہوں۔ تو کل کوئی ڈاکٹر صاحب نے فون کیا تھا، محمد عارف کیا ایسا کچھ ہے نا، وہ بولے میرے کو گولی بھیج کے دیے، بولے نہیں کیوں، تو وہ ابھی گولی آئیں گی تو بولے وہ گاڑی میں رکھو، صبح میں شام میں کھاؤ، کمر کا گھٹنے کا درد کم نہیں ہو رہا۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ کرنل صاحب جی استقبال آپ کا، فرمائیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اگر وقت رہے تو جواب تو کل ہی ملے گا۔ میرا سوال یہ ہے حکیم صاحب سے، اور آپ دونوں سے جواب چاہوں گا میں۔ جی کرنل صاحب، کہ ایک نافرمانی کی تھی جس کے سبب سے اس کے گلے میں شیطان کا توق ڈال دیا گیا تھا، اس نے سجدہ کرنے سے انکار کر دیا تھا کہ میں آگ کا ہوں اور یہ خاک کا ہے۔ تو انسان نے تو بے شمار نافرمانی کی تھی اور کرتا چلا آ رہا ہے اور کرتا رہے گا، اور اس کے باوجود بھی انسان اپنے آپ کو ہو جاتا، تو انسان کی بخشش کیسے ہوگی؟ اور دوسری چیز یہ کہ کیا اس کا غرور تھا جو انہوں نے سجدہ نہیں کیا تھا، اس لیے جو اس کو ڈالا گیا تھا، اور ہم لوگ جو اس سے ڈرتے ہیں تو ہماری آخرت اس سے سو جائے گی کیا؟ بہتر سنیے جی حکیم صاحب۔ ہاں کرنل صاحب، چاہے عقبہ کا معاملہ ہو، اللہ تعالیٰ کا معاملہ ہو، چاہے دنیاوی معاملہ ہو، ہم دیکھتے ہیں کہ جو لوگ اکڑے رہتے ہیں وہ ٹوٹ جاتے ہیں۔ آدمی میں فلیکسیبلٹی ہونی چاہیے، اور ہم دنیاوی معاملات میں بھی اتنے اکڑ جاتے ہیں کہ میں اس کی یہ بات نہیں مانوں گا، اگر کسی کی بات مناسب ہو تو مان لینی چاہیے، اور جس میں شرک نہ ہو وہ بات مان لینی چاہیے۔ شیطان اپنی سمجھ کے مطابق فیصلہ کر گیا، اور اس نے یہ نہیں سوچا کہ کہہ کون رہا ہے، شیطان نے یہ سوچا کہ کہہ کیا رہا ہے۔ تو ہم اپنے سوامی کا کوئی بھی جب حکم نہیں ٹالتے تو وہ ہماری عزت کرتا ہے، تو اس نے صرف یہ سوچا کہ کہا کیا گیا ہے، یہ نہیں سوچا کہ کہا کس نے ہے۔ تو اس کو پھر کمر کو اس لائق ہی نہیں چھوڑا گیا کہ وہ خم ہو جائے، اور جو لوگ جھک جاتے ہیں وہ ٹوٹنے سے بچ جاتے ہیں۔ اور دنیاوی معاملات یہ ہے کہ آدم جو ہے انہوں نے بھی خطا کی تو سزا ان کو بھی ملی، اور وہ شعر بھی ہے کسی کا کہ میں گناہ گار محبت سہی مگر یارو، گناہ فطرت آدم ہے کیا کیا جائے، ہر ایک لمحہ شب غم ہے کیا کیا جائے، امید صبح بہت کم ہے کیا کیا جائے۔ تو دیکھیے ہم سب تو امتحان میں ہیں، اور اگر ہمارے 34% بھی مارکس آ گئے، اور جب ہمارے گناہوں کا اور ہمارے حساب لیا جائے گا، اگر پڑھنا ذرا سا بھی ہمارا بھاری ہوا تو انشاءاللہ ہمیں معاف کر دیا جائے گا، ان لوگوں کو چھوڑ کر جو
मुशरिक हैं या मुनकिर हैं। मुशरिक उसे कहते हैं जो अल्लाह ताला की ज़ात में किसी को शरीक करते हैं। अल्लाह ताला खालिक है, और खालिक कहते हैं जो पैदा करने वाला होता है, और भगवान वही है जो पैदा करता है। और जो भी इंसान पैदा हुआ है वो खालिक नहीं, मखलूक है। तो अपने खालिक का तमीज़ कि भगवान कौन है, क्या है, तो सिर्फ उन लोगों की बख्शिश नहीं होगी जो शिर्क करते हैं या मुनकिर है, जो भगवान को मानते ही नहीं है, या ये मानते हैं कि भगवान की बीवी है, ये बच्चा है। बहुत सारे मज़ाहिब हैं, और उसमें ईसाई लोग ईसा मसीह को अल्लाह ताला का बेटा समझते हैं। बहुत ज़रा सा फ़र्क है, तो वो कहीं ना कहीं शिर्क हो जाता है। बहरहाल ये प्रोग्राम शायद मैंने आपकी बात का जवाब दे दिया है। बिल्कुल बिल्कुल। अल्लाह ताला माफ जरूर करेगा इंशाल्लाह। बिल्कुल बिल्कुल सही फरमाया कि साहब इंसान खता का पुतला है, गलतियां होती हैं, लेकिन अल्लाह के नज़दीक जो है वो बख्शिश या जो माफ़ी जो है इंसान मान लेता है, नदामत का इजहार कर देता है, तौबा कर लेता है, तो फिर वो गलतियां माफ़ हो जाती हैं, धुल जाती हैं। वज़न कम करने के लिए नमक जैतून का इस्तेमाल किया था अहलिया ने गफ़ार भाई की, लेकिन वज़न कम नहीं हो रहा। हकीम साहब, नाखूनों का मसला भी आपने सुना, क्या करें वो? देखिए, नमक जैतून के साथ खाने का सोडा 1 चुटकी लेना ज़रूरी है अगर वज़न कम करना हो। और अगर उसके बावजूद भी वज़न कम नहीं होता है तो 1 चम्मच धनिया खाएं, और इस पानी को 1 चुटकी नमक जैतून, 1 चुटकी खाने का सोडा, इस पानी से खाएं दिन में 2 बार। तो अगर कोई खामोश थायराइड, एक खामोश थायराइड भी होता है जो हमारी तशखीस में नहीं आता, या तो थायराइड है या खामोश थायराइड है, तो ये दोनों मिलके चर्बी काटने का निज़ाम होता है हमारे जिस्म में, जिसे कैटाबॉलिज्म कहते हैं। तो ये उसको फास्ट करता है, जिससे हमारा वज़न कम होने लगता है। तो ये इस तरह इस्तेमाल करें, और जो गोली आपने कहा है कैप्सूल, वो आ जाए तो आप अपने हम सफ़र उसे रख सकते हैं, और उसमें नागा नहीं होगा। वेस्टर्न टॉयलेट भी आपके लिए ज़रूरी है। नाखून के लिए गौन मोरिंगा सफ़ेद 1 ग्राम रोज़ाना दूध, पानी या नारियल पानी से खाना बेहतर है। जी, बहुत शुक्रिया के साथ, इज़हार तशक्कुर के साथ हकीम साहब आपसे भी इजाज़त लेते हैं, नाजरीन से भी। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो नाजरीन, कल तक के लिए इजाज़त। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।